बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अनवर गाज़ी और आप देख रहे हैं दरस-ए-कुरान.com पर सीरतुन-नबी सीरीज़। इस सीरीज़ के तहत हम सीरत के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर, मुख्तलिफ़ गोशों पर गुफ्तगू कर रहे हैं। आज जो हमारा मौजू है वो है क़र्ज़। क़र्ज़ लेने से पनाह मांगी गई है। क़र्ज़ अगर मजबूरी में लेना पड़े तो क़र्ज़ कैसे लें, क़र्ज़ कैसे दें, और क़र्ज़दार को मोहलत देने पर क्या सवाब है और क़र्ज़ देने का सवाब कितना है। इसी तरह क़र्ज़दार को रियायत करना, क़र्ज़ की लानत और क़र्ज़ का वबाल, क़र्ज़ की अदायगी की नीयत और क़र्ज़ अदा करने की दुआ, क़र्ज़ अगर लिया जा रहा है कि ये दोनों आपस में मामलात कैसे करें। कुरान पाक में आता है कि अगर तुम किसी से क़र्ज़ लो तो फल यक्तुबू, उसको लिख लो। ठीक, आज हमारा ये मौजू है। हमने ये देखा है कि माशरे में जिन मौज़ूआत पर लड़ाइयाँ, झगड़े, फसाद होते हैं उनमें से एक क़र्ज़ भी है। लोग बसा औक़ात खुशी में क़र्ज़ ले लेते हैं। एक होती है ज़रूरियात, बुनियादी ज़रूरियात, दूसरी होती है सहूलियात, तीसरी है तअय्युशात। मजबूरी में अपनी बुनियादी ज़रूरियात पूरी करने के लिए, मजबूरी में जान बचाने के लिए क़र्ज़ लेना चाहिए। सहूलियात के लिए क़र्ज़ की ज़रूरत नहीं है। इंसान कमा रहा है तो क़र्ज़ लेने की ज़रूरत नहीं है। और अयाशी के लिए क़र्ज़ लेना, इसकी क़तआन हरगिज़ इजाज़त नहीं है, गुंजाइश नहीं है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों, अगर तुम में से कोई आदमी पैबंद लगे हुए, फटे हुए पुराने कपड़े पहनता है तो इससे बेहतर है कि वह क़र्ज़ ले और इसे अदा करने की ताकत ना रखता हो। ये मुस्नद अहमद की हदीस शरीफ में, इसमें देखे ये कहा गया है कि आदमी पुराने फटे हुए पैबंद सदा कपड़े पहन ले, सादगी इख्तियार कर ले, ये बेहतर है इससे कि आप क्या कर रहे हैं, किसी से क़र्ज़ ले रहे हैं और अदा करने की ताकत नहीं है। इसी तरह सुनन नसाई में एक हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों, मुहताजी, मुफलसी और ज़िल्लत और खारी से अल्लाह तबारक व तआला की पनाह मांगो। मतलब क्या निकलता है इसका कि क़र्ज़ इंतहाई मजबूरी में लेना चाहिए, शौकिया क़र्ज़ नहीं लेना चाहिए। आज होता ये कि हमारी बुनियादी ज़रूरियात पूरी हो रही हैं लेकिन अपनी ज़रूरत से बढ़कर अपनी सहूलियत के लिए, अपनी अयाशी के लिए हम क़र्ज़ ले लेते हैं और क़र्ज़ ले लेते हैं लेकिन अदा करने की ताकत नहीं होती। फिर क़र्ज़ खा क़र्ज़ मांगता है और ये देता नहीं है। वो क़र्ज़ लेने वाला मांगता है कि भाई क़र्ज़ दो, आपने कहा था 1 महीने के बाद दे दूंगा, 2 महीने के बाद दे दूंगा, लेकिन जो देने वाला है, जिसने क़र्ज़ देना होता है, उसके पास ताकत नहीं होती, उसके पास इस्तिता नहीं होती। चुनाचे वो हीले, बहाने, टाल मटोल से काम लेता है, जिसकी बना पर दोनों में पहले तू मैं होती है और फिर बात बंद होती है और नौबत लड़ाई झगड़े से बढ़कर बसा औक़ात कत्ल तक नौबत आ जाती है। और फिर 2 आदमी जब लड़ते हैं फिर 2 ख़ानदानों में लड़ाई होती है, 2 कबीलों तक में लड़ाई हो जाती है क़र्ज़ की वजह से। लिहाजा शौकिया क़र्ज़ हरगिज़ नहीं लेना चाहिए। अगर मजबूरी में क़र्ज़ लेने की ज़रूरत पड़ गई है तो जिसके पास माल है, दौलत है, उससे चाहिए कि वो क़र्ज़ दे दे। क़र्ज़ देने का बड़ा सवाब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने शब-ए मेराज में बहश्त के दरवाज़े पर लिखा हुआ देखा कि खैरात का सवाब 10 हिस्सा मिलता है और क़र्ज़ देने का सवाब 18 हिस्सा मिलता है। यानी क़र्ज़ देने का सवाब है। और कोई मजबूर है आदमी, अपनी बुनियादी ज़रूरियात पूरी करने की उसको ज़रूरत पेश आ गई है, वो और क़र्ज़ वो वापस करने की नीयत भी रखता है, तो जिसके पास माल और दौलत है उसको क़र्ज़ दे देना चाहिए। क़र्ज़ आपने दे दिया, फिर लिखत पढ़त हो जानी चाहिए, डायरी में लिख लेना चाहिए, एक मुआहिदा कर लेना चाहिए और मियाद मुकर्रर कर देनी चाहिए कि मैं इतना क़र्ज़ ले रहा हूँ और इतने अरसे में वापस करूँगा। इस मौजू पर भी लड़ाई झगड़े होते हैं। क़र्ज़ लेने वाले ने 1 लाख क़र्ज़ लिया, दोनों ने लिखा नहीं, कोई गवाह नहीं था। अब देने वाला कहता है कि मैंने तो 50 लिया था, लेने वाला कहता नहीं मैंने तो 2 लाख दिया था। तो लिया 1 लाख था, देने वाला 50,000 कहता है लिया, देने वाला कहता है कि नहीं मैंने 2 लाख दिया था। अब किसकी बात माने? गुनाह जब ऐसा मौका आ जाए, दोनों झूठ बोल रहे हैं और झूठ बोलना क्या है? गुनाह है।
دلیل دونوں کے پاس نہیں ہے۔ اس میں ہوتا یہ ہے جو شرعی قاعدہ ہے البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکر، ٹھیک ہے، جو لینے والا اس پر گواہ ہے، جب گواہ نہیں ہے جو انکار کرنے والا ہے تو اب اس پر کیا آئے گا؟ اس پر قسم آئے گی۔ اللہ معاف کرے، آج کل تو لوگ جھوٹی قسمیں اٹھا جاتے ہیں۔ جو اللہ سے ڈرے، رسول سے ڈرے، شریعت سے ڈرے، قسمیں تو ان کے لیے ہے نا۔ جو نہ اللہ سے ڈرتا ہے نہ رسول سے ڈرتا ہے تو آپ ایسے میں کیا کریں گے؟ آپ ان کا کیا بگاڑ لیں گے؟ تو اس لیے لکھ لینے چاہیے معاملات، اور اس پر کوئی نہ کوئی گواہ بھی کر لینا چاہیے۔ جب آپ نے قرض کسی کو دے دیا، کسی مجبور نے قرض لے لیا، تو پھر اگر وہ دینے کی نیت بھی رکھتا ہے لیکن آپ کو دینے کی ابھی دینے کے لیے ہمت نہیں ہو رہی، آمدن نہیں ہو رہی، تو قرض خواہ کو تھوڑی سی مہلت بھی دے دینی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک قرض ادا کرنے کے وعدے کا وقت نہ آیا ہو، اس وقت تک اگر کسی غریب کو مہلت دے تو ہر روز اتنا ثواب ملتا ہے جتنا روپیہ خیرات دے دیا، اور جب اس کا وقت آ جائے اور پھر مہلت دے دے تو ہر روز ایسا ثواب ملتا ہے جیسے اتنا روپیہ 10 روپیہ روز خیرات کر دیا۔ یعنی اگر قرض خواہ کو آپ نے مہلت دے دی تو مجبور کو مہلت دینی چاہیے، اور مجبور کو جب آپ نے مہلت دے دی تو آپ کو اس پر ثواب ملتا رہے گا۔ قرض لینے کا وبال بڑا سخت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں قرض لینے سے بچو، کیونکہ وہ رات کے وقت رنج و فکر پیدا کرتا ہے اور دن کو ذلت اور خواری میں مبتلا کرتا ہے۔ اس لیے مجبوراً تو قرض لینا چاہیے، لیکن شوقیہ اپنی سہولیات کے لیے، اپنی عیاشی کے لیے قرض نہیں لینا چاہیے، اور قرض کی لعنت سے ہر صورت بچنا چاہیے۔ جو آدمی شہید بھی ہو جائے لیکن قرض اس کا تب بھی معاف نہیں ہوتا ہے۔ میرے سامنے ایک حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک طویل حدیث میں ہے، روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض کے بارے میں فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، ہر کوئی شخص جہاد میں شہید ہو جائے اور پھر زندہ ہو کر شہید ہو جائے تو اس کے ذمے کسی کا قرض آتا ہو تو وہ جنت میں نہ جائے گا جب تک کہ قرض ادا نہ کیا جائے۔ دیکھیں ہر چیز، ایک ہے حقوق اللہ، ایک ہے حقوق العباد۔ حقوق العباد معاف نہیں ہوتے، قرض حقوق العباد میں سے ہیں۔ جب تک وہ بندہ خود معاف نہ کر دے، یا جب تک قرض آپ لے نہ لیں، اس واپس نہ دے دیں، معاف کر دے یا قرض ادا نہ کر دیا جائے یا آپ کی طرف سے کوئی ادا نہ کر دے، اس وقت تک قرض معاف نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ قرض نہ لیں نہ دیں۔ قرض محبت کی کینچی ہے، اس سے بچیں اور دوسروں کو بچائیں۔ قرض کے بارے میں یہ اگر قرض لے لیا جائے تو قرض دار کو رعایت دینی چاہیے کہ اس کو کچھ مہلت دے دے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میری امت میں جو شخص قرض کے بارے میں پڑ جائے پھر اس کے ادا کرنے میں پوری کوشش کرے، پھر ادا کرنے سے پہلے مر جائے تو میں اس کا مددگار ہوں۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی یہ خواہش ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے غم اور گھٹن سے بچائے، اس کو چاہیے کہ تنگ دست قرض خواہ کو مہلت دے دے یا قرض کا بوجھ اس کے سر سے ہلکا کر دے۔ اب دیکھو پاکستان کی 23 کروڑ آبادی ہے، 23 کروڑ میں سے 7 کروڑ خط غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں۔ ان 7 کروڑ میں سے 3 کروڑ کے قریب ایسے لوگ ہیں جو بنیادی ضروریات پوری نہیں کر سک رہے۔ ان کو بنیادی ضروریات پورے کرنے کے لیے یا آپ ان کو صدقہ خیرات دیں، اگر ان کو مجبوراً بہت سارے سفید پوش ہوتے وہ قرض نہیں لیتے، وہ بھوکے مر جاتے ہیں لیکن کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے، تو آپ ان کو اولاً تو عطیات دے دیں، زکوٰۃ دے دیں، خیرات دے دیں۔ اگر مجبور لوگوں میں سے کوئی قرض لینے کے لیے آپ سے آتا ہے تو آپ اس کو قرض دے دیں اور اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ بھریں، اور پھر ادا نہیں کر سک رہا تو آپ اس کو معاف کر دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ 3 باتیں اس میں ہو گئی، ایک ہے قرض کی لعنت، قرض کا وبال اور قرض سے بچنا چاہیے۔ دوسری بات ہے کہ 3 قسم کی باتیں ہیں، یا تو بنیادی ضروریات ہیں، ایک سہولیات ہے، تیسری
تعیشات ہیں۔ تعیشات کے لیے قرض ہرگز نہیں لینے چاہیے، سہولیات کے لیے بھی قرض نہیں لینے چاہیے۔ بنیادی ضروریات پوری کرنے کے لیے بامر مجبوری قرض لیا جا سکتا ہے۔ جو مال و دولت ہو جس کے پاس وہ قرض دے دے۔ پھر قرض خواہ کو مہلت دینی چاہیے، اگر وہ مجبور ہو تو وہ جب تک ادا کر سکے اس سے مہلت دیتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرض سے بچائے، قرض سے نجات دے۔ قرض کا بہت بڑا وبال ہے، قرض محبت کی کینچی ہے، قرض کی وجہ سے لڑائی جھگڑے اور فساد ہوتے ہیں۔ بے شمار اس طرح کے واقعات آگے آپ کے ساتھ بھی پیش آئے ہوں گے، ہمارے ساتھ بھی اس طرح پیش آئے، ہر خاندان میں پیش آتے ہیں۔ قرض کی وجہ سے نفرتیں ہوتی ہیں، قرض کی وجہ سے لڑائیاں ہوتی ہیں، قرض کی وجہ سے لڑائی جھگڑے فساد دنکا ہوتا ہے۔ لہذا قرض نہ لیں نہ دیں۔ اگر کوئی مجبور ہے تو اس کی آپ مالی معاونت کر دیں، مدد کر دیں۔ کوئی مجبوری میں قرض لیتا ہے، واپس کرنے کی نیت بھی کرتا ہے، جو صاحب ثروت ہو وہ قرض دے اور دیتے وقت معاملات کو واضح اور صاف طور پر لکھ لے، اس پر گواہ بنا لے۔ اس طرح ہمارا معاشرہ اچھا ہو سکتا ہے، بہتر ہو سکتا ہے، ہم خوشحال ہو سکتے ہیں، لڑائی جھگڑوں اور فتنے سے بچ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت پر ہم عمل کرنے والے بن جائیں۔ درس قرآن www.درسقرآن.com